ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰੀਬ ਆ ਕੇ ਬੈਠੋ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦੇ ਜਾਓ, ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜਾਓ। ਸਾਡੀ ਨਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਆਖਰੀ ਜ਼ਾਕਰ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਸਜਾਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬੁਖਾਰੀ ਆਫ ਕੋਟ ਲਾਲ ਸ਼ਾਹ ਲੋਧਰਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਚੰਦ ਲਮਹਾਤ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਜਾਓ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਉਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ। ਦੁਆ ਮੈਂ ਮੰਗਾ ਦੇਣਾ। ਅੱਛਾ, ਦੁਆ ਬਰਾਏ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੁਨ ਵਲੀ ਕਲ ਹੁਜਤ ਇਬਨ ਹਸਨ ਸਲਵਾਤੁਕ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਾ ਅਬਾਇਹਿ ਫੀ ਹਾਜ਼ ਇਸਾਤ ਵਫੀ ਕੁੱਲੇ ਸਾਅਤ ਮਿਨ ਸਾਅਤ ਲੈਲ ਵ ਨਹਾਰ ਵਲੀਯੁਮ ਵਹਾਫਿਜ਼ੁਮ ਵਕਾਇਦੁਮ ਵਨਾਸਿਰੁਮ ਵਦਲੀਲੁਮ ਵਾਇਨਨ ਹੱਤਾ ਤੁਸਗਿਨਹੁ ਅਰਜ਼ਾਕਾਤੁ ਅਨ ਵਤਮਤਿਅਹੁ ਫੀਹਾ ਤਵੀਲਾ ਯਾ ਰੱਬਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਕਾਇਮ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲ ਅਜਲ ਅਲ ਅਜਲ ਅਲ ਅਜਲ ਯਾ ਕਾਇਮ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲ ਅਜਲ ਅਲ ਅਜਲ ਅਲ ਅਜਲ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੌਲਤ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਅਲੈਹਾ ਅਦਰਕਨੀ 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 ਫੀ ਸਭੀ ਲੀਲਾ ਸੈਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਜ਼ਮਤ ਅਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਸਭ। ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਨਹੀਂ ਢੇਰ ਬੈਠੋ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਮਿਲ ਕੇ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਲਵਾਤ ਇਤਨੀ ਬੁਲੰਦ ਪੜ੍ਹੋ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ਿਹਨਾਂ 'ਚ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਕਾਮ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਐਸੀ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੋ ਸਲਵਾਤ ਵਾਲੇ ਤੁਸਾਂ 'ਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮੇਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਅਸਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ਼ ਹੁੰਦਾ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਬੁਲੰਦੇ ਸਾਰੇ ਚੋ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਾਤ ਯਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ। ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ। ਅਲੀ ਦਾ ਮਾਨਾ ਹੈ ਬੁਲੰਦ, ਹੱਦ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਆ। ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਤੂੰ ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ। ਹੁਸੈਨੀਆਤ, ਸਭ ਬੋਲੋ ਹੁਸੈਨੀਆਤ। ਇਹ ਨਾਰੇ ਦੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਸਭ ਬੋਲੋ ਹੁਸੈਨੀਆਤ। ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਯਜ਼ੀਦੀਆਤ, ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਚਲਾਨਾ। ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਸਾਇਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਜ਼ਮਤ ਅਤੇ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਸਰਕਾਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁਆ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਤਨਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਟੁਰਾਇਓ, ਬਾਰਵਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡਾ ਟੁਰਾਇਆ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਬਸ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇੱਕ ਡੇਢ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਤਬੀਅਤ ਸਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕੀ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਸਰਾਇਕੀ ਚਾਹਤੇ ਡੇਢ, ਯਾਨੀ ਡੇਢ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਟੁਰੋ ਨਾ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਵੰਜੋ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਚੋਂ ਵੱਤ ਵਾਪਸ ਆਓ, ਅਸਾਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸਰਾਇਕੀ ਚਾਹਦੇ ਹਾਂ। ਡੇਢ ਯਾਨੀ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਆਪ ਕਰਕੇ ਲਓ, ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ।
ٹھیک ہے سر جی بسم اللہ کرام نوکری شروع ابتدا دے وچ ہمیشہ میں لفظ گوش گزار کریندا ہونا خوش نصیب وہ انسان ہے چنگے مقدر اس بندے دے جس دا علی امام ہے جشن پڑھے نہیں ویندے جشن منائے ویندے تے سارے بادشاہ دا جشن مناون واسطے آئے بیٹھے ہو تے کوشش کیتی کرو جو ذکر وچ بولے کرو ذکر دی زینت بنے کرو تائید واسطے ہاتھ بلند کیتے کرو اے سنت اے ایویں نہ سہی اور جس ٹائم تساں ہاتھ بلند کریں دے ہو نا لاہور والے ہو اجے تارے ہاتھ تواڈے والے پاسے آندے کوئی نہیں مظہر حقیقی دی آواز آندی ہے جبریل جی رب جلیل فوراً ون فلاں جگہ تے میرے بادشاہ حسین دا پیا ہوندا ہے ذکر انہاں ہتھاں دیاں لکیراں چیک کر رزق کہنی رزق دے اولاد کہنی اولاد دے ہاتھ بلند کیتے کرو بسم اللہ سبحان اللہ قوم غدیر دی سنت بسم اللہ کراں کوشش کیتی کرو ذکر چ بولے کرو اور تیرا تے میرا پہلا بادشاہ علی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمان میرے سامنے آ گیا ذہن وچ اسنین شریفین دا پاک بابا فرمیندا ہے غازی دا پاک بابا فرمیندا ہے جڑی زبان ساڈے ذکر چ بولے جڑی زبان ساڈے ذکر چ بولے ہر بندہ اس ذکر چ آندا نہیں آونا اسے جندا آون علی نو پسند ہے تے ہر زبان دی جرات ہی نہیں جو علی علی کرے اس علی علی کرنا ہے جندا علی علی کرنا علی نو پسند ہے تے سارے علی والے بیٹھے ہو حسنین شریفین دا پاک بابا فرمیندا ہے غازی دا پاک بابا فرمیندا ہے جڑی زبان ساڈے ذکر چ بولے سر چاونے جڑی زبان ساڈے ذکر چ بولے میرا معصوم مولا آدھے او بندہ جڑا دنیا چھوڑ کے قبر چاسی دوران سوال و جواب او چپ رہا سی اودی جگہ تے جواب میں علی دے سان سبحان سب لو حیدری مولا تنو وسط رکھے ذکر جنت بن گیا ہے جنت آدھے بھی اس مقام ہیں جتھے جنت سرداراں دا ذکر بھی ہوندا ہے میرا دل چاہندا ہے کہ اس جشن پاک دا آغاز ایک بہت بڑی دعا تو شروع کراں مخدوم صاحب بہت بڑی دعا ہے اور سارے خندہ پیشانی نال آمین آکسو دعا اے ہے جو نصیب ہووے خدا چماوے شہید کرو بلا دروزا سبحان اللہ نصیب ہووے خدا چماوے شہید کرو بلا دروزا نصیب ہووے خدا چماوے شہید کرو بلا دروزا بڑی عقیدت نال چمدا ہے حسین غازی بھرا دا روزہ سبحان اللہ بڑی عقیدت نال چمدا ہے سر چمنے بڑی عقیدت نال چمدا ہے حسین غازی بھرا دا روزہ جگر محباں دا ٹھار دیندا ہے جگر محباں دا ٹھار دیندا ہے جگر محباں دا ٹھار دیندا ہے نجف علی مرتضیٰ دا روزہ جی دے جنت کو دیکھنا ہے تا دیکھ مولا رضا دا روزا سبحان اللہ مالک تو وسط رکھے آباد رہو زندہ و سلامت رہو بغیر انتظار کرائے میں جناب نو ایک سطر قصیدے دی سناونا چل ہے اجازت قصیدہ پڑھو ایک سونی صلوات سارے پڑھو علی دا مانا ہے بلند جے اے گلاں لاہور دی دھرتی لاہور دے واسی لاہور دے آزادار نہیں سمجھ سکدے نا وقت ساڈا حق ہی نہیں منتا عمران شاہ صاحب جو اساں اے سطراں اپنے علاقے چ پڑھوں علی دا مانا ہے بلند جندو نیند رائی بیٹھی ہوں دا اپنا مقدر جڑا جاگدا بیٹھے میرے نال سفر کرے ہاں کچھ بندے بھی لائے علی دے نشے چ بیٹھے اللہ انہاں دی زندگی دراز کرے اے علی دا مانا ہے بلند علی دا مانا سارے بولو علی دا مانا ہر بلندی کو علی نہیں آتے ہائے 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 ہر بات ہر بندے واسطے نہیں ہوندی ذہین لوگ میرے سامنے ہر بلندی کو علی نہیں آتے کرو میرے تے سوال پوری کائنات دیاں پوری کائنات دیاں بلندیاں کٹھیاں ہو کے جس دی دہلیز دے سجدہ ریز ہو جاون اس بلندی نو علی آتے سبحان یا علی مالک تری زندگی کریں ایک
فرمائشی قصیدہ ہے میرے بیٹے دا، اللہ انہاں دی زندگی کرے. میرا دل چاہندا کہ میں ایک شعر اس قصیدے دا پڑھاں. ہے پروگرام سرکار، قصیدہ پڑھیے، ایک چھلک دیو سلوات طور تے سارے پڑھو. میں چاہیے کتنے رکھا ہے ویکھنا. ممکن ہے کہ باطل کا طرفدار نہ بولے، ممکن ہے کہ باطل کا طرفدار نہ بولے، کیوں معصوم کی مداحت میں گناہگار نہ بولے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جشن میں پہنچ کر مولا کا چلے ذکر تو حبدار نہ بولے. سبحان اللہ سبحان. آباد رہو جڑے ہاتھ بلند پہ ہونے، شالہ ذریعہ رضا نال معصوم، بارویں دے پاک قدمہ نال معصوم. حسین بادشاہ دی پاک اماں تہانوں کسے دا محتاج نہیں، تساں جیو تہاڈے بچے جی. ایک سونی سلوات تے قصیدہ جناب شروع. نہیں مجمع ڈھیرے سلوات جھکی ہے، اچھی سلوات پڑھو سارے. اچھا اے جشن دا ماحول ہے، اے گل بزرگاں نال نہیں، بزرگاں دا میں نوکر ہاں، جتنے سید غیر سید بیٹھے ہو میں جڑے بزرگ بیٹھے ہو تواڈے نال نہیں، جڑے نوجوان بیٹھے ہو اے تواڈے واسطے ایک گل دے. اس دے بعد قصیدہ. پٹھان سڈوایا مولوی کو اپنے وطن دے تقریر واسطے. تساں جوانا گل میری غور نال سننی ہے، بزرگاں اگے ہاتھ، جشن ہے خوشی جو ہے بات. پٹھان سڈوایا مولوی کو اپنے وطن دے تقریر.